انتظام جو ہے وہ اس وقت کن ہاتھوں میں ہے اور ہم کس جانب بڑھ رہے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم الیکشن جو 2024 میں ہوا 8 فروری کا الیکشن اس کو نظر کے سامنے رکھیں. دیکھیں یہ الیکشن پرانا کبھی بھی نہیں ہوگا, یہ بات کبھی بھی دھول میں نہیں اڑ جائے گی. اس دن جو ہوا وہ پاکستان کی تاریخ کا ایک اہم ترین واقعہ تھا. پاکستان کی عوام نے تمام تر جبر, تمام تر تشدد, خوف کے باوجود باہر نکل کر ایک عظیم ووٹ جو ہے وہ ڈالا. ایک ایسا ووٹ تھا جس کی شاید کسی کو بھی توقع نہیں تھی. لوگ سمجھتے تھے پی ٹی آئی کی شاید 12 سیٹیں آئیں گی, 14 آئیں گی. اس دن دیکھا آپ سب نے کہ 170 سیٹیں ہماری نیشنل اسمبلی میں آئیں. اور اس دن جو ہوا 8 اور 9 فروری کی رات, وہ ایک شرمناک واقعہ ہے. اس دن کہ ہم سب گواہ ہیں, تمام عمر ہم گواہ رہیں گے کس طرح ہمارے رزلٹ کو, نتیجوں کو بدلا گیا, کس طرح فارم 45 کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا, کس طرح کچھ طریقے اختیار کیے گئے, ان کی تفصیل آپ جانتے ہیں. میں تھوڑی سی یاد دہانی کرا دوں گا. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس فریب کی بنیاد پر آپ ایک مستحکم ریاست قائم کر سکتے ہیں؟ آج ہم روز سنتے ہیں کہ معیشت کے لیے کوئی پلان بنایا جا رہا ہے, کبھی کوئی پروفیسر ڈرکان صاحب آتے ہیں, پھر ان کا پلان مسترد ہو جاتا ہے, پھر کہا جاتا ہے کہ اب کسی اور سمت ہم چلیں گے, ڈار صاحب کوئی نیا نسخہ نکال کر لائیں گے جس سے ملک جو ہے ترقی کی راہ پہ دوڑنا شروع ہو جائے گا. یہ سب خام خیالی ہے. فریب کی بنیاد پر کھڑی عمارت جو ہے وہ اس نے ڈھیر ہونا ہی ہے, اس نے زمین بوس ہونا ہی ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ پاکستان کے عوام کو دھتکاریں, پاکستان کے عوام کی جو آواز ہے اس کو سلب کریں, پاکستان کے عوام کو حقیر جانیں اور پھر یہ سمجھیں کہ پاکستان کی جو عوام ہے, پاکستان کے جو نوجوان ہیں وہ جذبے کے ساتھ, لگن کے ساتھ آپ کے شامل کار ہوں گے. اس وقت تمام جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں اعداد و شمار, پاکستان سے نکلنے والے لوگوں کی تعداد تاریخی سطح پہ سب سے زیادہ ہے. پاکستان آج دنیا کے ان 2-3 ممالک میں ہے اوپر سے جہاں سے لوگ باہر نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں, ویزے لے رہے ہیں, غیر قانونی طریقوں سے باہر نکل رہے ہیں. تو آپ نے پوری ایک قوم کو دھتکارا ہے. قوم کو دھتکار کر آپ قوم کی فلاح نہیں کر سکتے, آپ ریاست کی فلاح نہیں کر سکتے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم یہ تقاضا کرتے رہیں کہ جو فراڈ ہوا 8 اور 9 فروری کی رات, اس فراڈ کو بے نقاب کیا جائے, اس فراڈ میں جو کردار شامل تھے ان کرداروں کو سامنے لایا جائے, ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. ہم خوش ہیں کہ ایک احتساب کا عمل یا خود احتسابی کا عمل شروع ہے. ہمیں کہا جاتا ہے کہ کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا, لیکن ہمیں یقین تب آئے گا جب اس دن فراڈ کرنے والوں کو کٹہرے میں لایا جائے گا, تاکہ ملک جو ہے, ریاست جو ہے, قوم جو ہے, ادارے جو ہیں یکسوئی کے ساتھ پاکستان کی فلاح, پاکستان کی ترقی کے لیے قدم بڑھا سکے. ہم سب اکٹھے ہیں. پاکستان کی عوام اور پاکستان کے اداروں کے درمیان اگر کوئی خلیج پیدا کرتا ہے تو وہ انتہائی بڑا پاکستان کا دشمن ہے. اس وقت موقع ہے کہ ہم سب اکٹھے ہوں, اکٹھے ہو کر چلیں. لیکن یہ تب ہی ممکن ہے جب آپ اس فراڈ کو ختم کریں گے, جب آپ عوام کے نمائندوں کو مانیں گے کہ عوام کا نمائندہ کون ہے اور کون نہیں ہے, جب آپ 16 سیٹوں والی پارٹی کو اقتدار نہیں دیں گے, آپ 16 سیٹوں والی پارٹی کو 2/3 اکثریت دینے کی کوشش نہیں کریں گے. جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے وہ شرمناک ہے. دیکھیں میں اگر اپنے حلقے کی بات کروں, لاہور کا حلقہ NA 128, اس حوالے سے بہت سی رپورٹیں سامنے آئی ہیں. حالیہ دنوں میں پتن فاؤنڈیشن کے سرور باری صاحب نے ایک رپورٹ شائع کی ہے, ٹی وی پہ بھی آئے ہیں, اور جو ان کے اعداد و شمار ہیں میں تو خیر جانتا ہی تھا, وہ اب تمام قوم کے سامنے ہیں. اس حلقے میں 436 پولنگ اسٹیشن تھے نیشنل اسمبلی کے. میں ان تمام پولنگ اسٹیشنس پہ فارم 45 کے مطابق جیتا ہوں, لیکن کیا یہ گیا اس رات 170 پولنگ اسٹیشنز پہ ووٹوں کی تعداد بڑھائی گئی اور ایک ہی مخصوص امیدوار کے حق میں بڑھائی گئی, جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 170 پولنگ اسٹیشن اس حلقے کے ایسے ہیں جہاں ٹرن آؤٹ یعنی کہ تناسب ووٹروں کا 90% سے تجاوز کر گیا ہے, اور انہی پولنگ اسٹیشنوں پہ صوبائی اسمبلی کا جو تناسب ہے وہ وہی 40% یا اس سے کم ہے. تو یہ ایک بیوقوفانہ حرکت تھی جو کی گئی کہ 170 پولنگ اسٹیشنز پہ 90-95% ٹرن آؤٹ ہو جائے اور وہیں پہ 1 لاکھ ووٹ جو ہیں وہ اضافہ کر کے مجھے ہرانے کی کوشش کی گئی. مجھے پورا یقین ہے کہ ہم انصاف لیں گے. میں اپنے عوام کا جو اعتماد ہے اس کو برقرار رکھوں گا, کسی کو اس کو چرانے نہیں دوں گا. عوام کے ووٹ کے لیے ہم لڑتے رہیں گے. لیکن اس لڑائی میں اب ہم دیکھتے ہیں ہمارے سامنے جو ہمارے راستے میں رکاوٹ ہے وہ الیکشن ٹریبیونلز کے حوالے سے جو قوانین بدلے جا رہے ہیں وہ ہے. قانون یہ کہتا تھا جب ہم نے الیکشن لڑا
کہ ہائی کورٹ کے حاضر سروس جج صاحبان جو ہیں وہ مقدمہ سنیں گے الیکشن کے حوالے سے. پہلے انہوں نے یہ کہا کہ حاضر سروس ججوں میں سے وہ جج سنیں گے جو الیکشن کمیشن چنے گا, چیف جسٹس کا کوئی رول نہیں ہوگا. اور چیف جسٹس کی دی گئی جو فہرست تھی اس کو صرف پنجاب میں رد کیا گیا, باقی تمام صوبوں میں جو چیف جسٹس صاحبان نے لسٹیں دی ان کے مطابق الیکشن ٹرائیبیونل قائم ہوئے, وہ کام بھی آج دن تک کر رہے ہیں, لیکن پنجاب میں ان کو سب سے زیادہ خطرہ ہے. اور یاد رہے کہ اس وقت 73 قومی اسمبلی کے حلقوں کے حوالے سے پی ٹی آئی کے امیدواروں نے الیکشن پٹیشنیں دائر کی ہوئی ہیں, جس میں سے 40 پنجاب میں ہیں. اسی طرح صوبائی حلقوں کے حوالے سے پنجاب میں 43 پٹیشنیں چل رہی ہیں, یعنی کہ یہ تقریباً 85 حلقے ہیں, 85 سیٹیں ہیں جن کے مقدمات پی ٹی آئی کے امیدواروں کے صوبہ پنجاب میں چل رہے ہیں. اور ان کو پنجاب ہی سے سب سے زیادہ خطرہ ہے, کیونکہ وہاں اگر ہمیں حق اپنا ملتا ہے, وہاں اگر جھوٹ اور سچ کی تفریق جو ہے وہ واضح ہوتی ہے, تو بڑے بڑے برج گریں گے. میرے ساتھ والا حلقہ میاں نواز شریف کا تھا, جہاں یاسمین راشد صاحبہ, ڈاکٹر یاسمین راشد بہت بڑی اکثریت سے جیتی. ہر ایک بچہ جانتا ہے کہ اس رات 3 بجے آر او صاحب کو, جو اس حلقے کے تھے, ان کو تبدیل کیا گیا, ان کو ہسپتال پہنچا دیا گیا, کیونکہ اس مرد حق نے بے ایمانی کرنے سے انکار کیا تھا. 3 بجے ایک نیا آر او مقرر ہوتا ہے اور وہ تمام جو نتیجہ تھا اس کو تلپٹ کرتا ہے. اسی طرح میرے حلقے میں ہوا, مجھے اٹھا کے گردن سے دبوچ کر باہر پھینکا گیا آر او کے دفتر سے. میری اہلیہ, میری الیکشن ایجنٹ تھی, ان کے ساتھ بھی یہی سلوک ہوا. کہاں ہیں شریعت کے ماننے والے, کہاں ہیں چادر چار دیواری کا تقدس رکھنے والے؟ اس دن جو شرمناک واقعہ ہوا اس کا میں پیچھا تمام عمر کروں گا, میں نہیں چھوڑوں گا ان لوگوں کو جنہوں نے اس دن ہمارے ساتھ یہ بدسلوکی کی. اور میرے حلقے کے لاکھوں لوگوں نے جنہوں نے ووٹ دیا, میرا 1,60,000 ووٹ تو یہ مانتے ہیں, ان تمام ووٹروں کو میں کیا جواب دوں؟ آج بھی آتے ہیں, میرا گریبان تھامتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارے ووٹ کا کیا ہوا. لہٰذا ہم لڑتے رہیں گے, اور آپ کے توسط ہم قوم کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ ہم پاکستان کے وفادار ہیں, ہم آپ کے ووٹ کے وفادار ہیں, ہم پاکستان کو فلاح کی جانب لے جانے والی جماعت ہیں. ہمیں جو مرضی کوئی لیبل دے ایسا ہرگز نہیں ہے, کسی میز پہ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں, پاکستان کی فلاح کے لیے جو خواب ہم نے دیکھے ہیں ان خوابوں کو سنیے, ان کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ہمارے ساتھ چلیے. اب ہمارے سامنے صورتحال پنجاب کے حوالے سے یہ ہے کہ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ آیا اور پچھلے 2 ماہ سے تمام الیکشن ٹرائیبیونل جو پنجاب میں کام کر رہے تھے ان کو کام کرنے سے روک دیا گیا ہے. دیگر صوبوں میں مقدمات اپنے اختتام تک پہنچنے والے ہیں, لیکن پنجاب میں ابھی شروع کی سماعت جو ہے وہ بھی نہیں ہو پائی. اور آج پھر یہ تقاضا ہے کہ من پسند جو جج ہیں وہ لگانے کا حق الیکشن کمیشن کو دیا جائے. نہ صرف یہ, قانون کو مزید تبدیل کر کے یہ کہا گیا کہ ریٹائرڈ جج الیکشن کمیشن چن کر لگائے گا. ہمارا تو مقدمہ ہی الیکشن کمیشن کے خلاف ہے, ہمارا تو ملزم ہی الیکشن کمیشن ہے. آپ ہمارے ملزم کو یہ اختیار دے رہے ہیں کہ وہ مقدمہ چلائے, وہ جج کا تعین کرے, یہ ہرگز ہمیں قابل قبول نہیں ہوگا. ہم قانونی جنگ بھی لڑیں گے اور سیاسی جنگ بھی لڑیں گے اس حوالے سے. لہٰذا میری گزارش یہی ہے کہ عوام حوصلہ رکھے, اور آپ میڈیا کے ذریعے میں یہ پیغام دیتا ہوں پاکستان کی عوام کو کہ حق سچ کی خاطر ہم لڑتے رہیں گے, ہم ہرگز آپ کے ووٹ کو زائل نہیں ہونے دیں گے. اور جس نے آج زیادتی کی ہے وہ عبرت پکڑے ان لوگوں کے انجام سے جنہوں نے کل زیادتی کی تھی. وقت بدلتے دیر نہیں لگتی, حق اور سچ جو ہے بالآخر اس کی جیت ہوتی ہے, اور حق پہ ڈاکہ مارنے والا انشاءاللہ بے نقاب ہوگا. لہٰذا میں آپ سے توقع رکھوں گا, میڈیا سے, اپنے عوام سے, کہ ہم حق سچ کی خاطر کھڑے رہیں, ہم حق کی بات کریں. اس کا تعلق سیاست سے نہیں ہے, اس کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں ہے, اس کا تعلق ملک کی سلامتی سے ہے, ملک کے نظام سے ہے, نظام کی جو ساخت ہے اس سے ہے. ہم فریب پر اس ملک کو کھڑا نہیں کر سکتے. لہٰذا آپ آئیے, ہماری جد و جہد کا حصہ بنیے, پی ٹی آئی کی خاطر نہیں, پاکستان کی خاطر, پاکستان کی عوام کی خاطر. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میرے ساتھ بیٹھی ہیں محترمہ مہر بانو قریشی صاحبہ, یہ اپنے حلقے کے حوالے سے, اور خواتین جو بڑی تعداد میں پی ٹی آئی کی امیدوار تھیں ان کے ساتھ کیا ہوا اس حوالے سے کچھ گفتگو کریں گی. تیمور ملک صاحب بھی آپ سے بات کریں گے جو معاملات ان کے حلقے میں ہوئے, اور عمومی طور پہ جو اس وقت صورتحال ہے الیکشن 2024 کے حوالے سے گزارشات کریں گے. شعیب شاہین صاحب بھی ہیں, بصرہ صاحب بھی ہیں, سب مختصر گفتگو کریں گے. سیمابیہ بھی آ گئی ہیں, بہت شکریہ. سیمابیہ ابھی بھی بات کریں گی, بہت شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. میں صرف مختصر بات کرنا چاہتی ہوں, مگر میں آپ سب کی توجہ ایک بہت ہی اہم نقطے پر لانا چاہتی ہوں. ہم جب جمہوریت کی بات کرتے ہیں اور جب ہم خواتین کی پارٹیسپیشن کی بات کرتے ہیں, چاہے وہ ووٹر ہو یا چاہے وہ ایک منتخب کردہ نمائندہ ہو,
تو اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جمہوریت زیادہ مضبوط تبھی ہوگی جب خواتین بھی مردوں کے شانہ بشانہ پارلیمان میں آئیں گے. اب 8 فروری کو کیا ہوا؟ سب سے پہلے تو پاکستان تحریک انصاف وہ جماعت ہے جس نے 21 خواتینوں کو جنرل سیٹس پر نومینیٹ کیا, وہ الیکشن لڑی. مگر ہم کیا دیکھتے ہیں کہ اس میں سے اکثر خواتین کو اسمبلی سے ہیرا پھیری کے ذریعے باہر رکھا گیا, فارم 47 کے ذریعے باہر رکھا گیا. صرف 5 خواتین ہیں جو تحریک انصاف کی نمائندگی کر رہی ہیں پارلیمان میں, مگر ہم میں سے 9 خواتین ہیں جنہوں نے الیکشن ٹرائبیونلز میں اپنے پٹیشنز دائر کیے ہیں. ان میں سے سب سے آگے ہیں ڈاکٹر یاسمین. آپ سب جانتے ہیں پتان نے اس حلقے کا چٹھا کھول کر آپ کے سامنے رکھ دیا کہ وہاں کیا ہوا. اس کے بعد کول شوزب صاحبہ ہیں, ہماری ویمنز ونگ کی پریزیڈنٹ سمابیا یہاں بیٹھی ہیں, کیسرا الہی صاحبہ ہیں, ریحانہ ڈار صاحبہ ہیں, میری اپنی پٹیشن ہے, بہت ساری خواتین ہیں, ہم سب نے پٹیشنز دائر کی. بہت ضروری ہے آپ کا ان خواتین کو سپورٹ کرنا, کیونکہ جو پیغام دیا گیا 8 فروری کی رات کو کہ ہم عورتوں کو کمزور سمجھتے ہیں, ہم جو چاہے ان کے ساتھ کر لیں یہ آواز نہیں اٹھائیں گی, مگر آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ممبرز اور کارکنان آگے بڑھ رہے ہیں, آواز اٹھا رہے ہیں, اور یہ لڑائی صرف اپنے لیے نہیں لڑ رہے, ہم اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے لڑ رہے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ ہماری آواز اجاگر کریں گے. اب میں صرف ایک موضوع پہ آپ کی توجہ لانا چاہتی ہوں, وہ ہے کہ کس طرح ہمیں ہرایا گیا. ہمیں زیادہ سے زیادہ ووٹ مسترد کر کے ہرایا گیا. جب ہم ریکاؤنٹس کے لیے اپلیکیشنز لے کے گئے تو ہماری ریکاؤنٹ اپلیکیشنز انٹرٹین نہیں کی گئیں. آج سپریم کورٹ میں 3 سیٹوں کو واپس ٹرن کر کے نون لیگ کو دیا گیا, مگر ہم کہاں جائیں؟ میرا قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس صاحب سے یہ سوال ہے کہ ہمیں انصاف کون دے گا جن لوگوں کی ریکاؤنٹ اپلیکیشنز ہی آر او صاحبان نے گوارا ہی نہیں کیا کہ وہ ایکسیپٹ کریں. میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ میرے حلقے میں 16,500 ووٹ جو ہے مسترد کیا گیا, یہ بہت بھاری تعداد ہے. اس الیکشن کے اگر ہم پاس ٹرینڈز بھی دیکھیں 2013-2018 تو 4,000 سے زیادہ کبھی ووٹ ریجیکٹ ہوا ہی نہیں. یہ 16,500 میں سے 12,500 اڈیشنل ریجیکٹڈ ووٹ ہے, جو فارم 45 اور 47 میں فرق ہے. یہ 12,500 ووٹ یہاں پر میرے پاس 40 پولنگ اسٹیشنز ہیں جہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ایک ایک ووٹ جو ہے وہ صرف ایک نمائندے کا تھا, وہ میرا تھا, اسے مسترد کیا گیا. 40 پولنگ اسٹیشنز کی ساری گیم ہے, اور اس میں سب سے تعجب اور حیرت کی بات یہ کہ کچھ پولنگ اسٹیشنز ہیں جہاں پہ 60-60, 50-50 ٹوٹل پولڈ ووٹ جو ہے وہ مسترد کیا گیا. تو آپ مجھے بتائیے, کیا ہم اس کو الیکشن بلا سکتے ہیں, یا جیسے سرور باری صاحب نے کہا اس کو کوئی اور ہی نام دینا ہوگا؟ یہ سوالات میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں, اور مجھے امید ہے کہ آپ یہ سوالات اٹھائیں گے. اور اب یہاں پر باقی جو لوگ بیٹھے ہیں وہ بھی آپ کو بتانا چاہیں گے کہ ان کا آنکھوں دیکھا حال کیا ہے. شعیب شاہین صاحب, اگر آپ پہلے بات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلمان صاحب اور بہن مہربانوں نے آپ سے بات کر لی. میرا الیکشن یا اسلام آباد کا الیکشن تو وہ ہے جس میں آپ سارے گواہ ہیں, میرے سے زیادہ بڑے گواہ آپ خود ہیں. آپ کو پتہ ہے یہ میری کانسٹیچوئنسی وہ ہے جہاں آج بھی ہم بیٹھے ہوئے ہیں. یہاں جو پرائم منسٹر ہاؤس تھا اس کے اندر میری ایک کانسٹیچوئنسی, ایک پولنگ اسٹیشن تھا جس کے اندر پریزیڈنسی کے امپلائیز, پرائم منسٹر ہاؤس کے امپلائیز, ڈپلومیٹک انکلیو کے امپلائیز, انہوں نے ووٹ ڈالنا تھا, اور وہاں سے بھی میں بہت بڑی لیڈ سے جیتا ہوں. وہ فارم 45 بھی میرے مخالف کو آپ بتا دیں کہ وہ لے آئے, وہ اس پہ آپ فیصلہ کرا لیں. یعنی جو آپ کے مقتدر حلقے ہیں یعنی یہاں جو بیٹھے ہوئے ہیں ان لوگوں نے کس کو ووٹ دیا ہے, اب اس سے آگے چلے جائیں. تقریباً 99.9% آپ کے جو آپ کے میڈیا ہاؤسز ہیں وہ ساری میری کنسٹیچوئنسی میں آتے ہیں. آپ کے سارے رپورٹرز میکسیمم مجھے اس دن ملے جو تمام پولنگ سٹیشنز پہ اپنی اپنی ڈیوٹیز ادا کر رہے تھے, اور وہ ریزلٹس بھی کمپائل وہ سارے ان کے پاس تھا, فوٹو کاپیاں بھی تھیں باقی بھی. اور جو میں نے پٹیشن فائل کی ہے اتفاق سے اس پہ میں نے جیو سمیت باقی وہ میں نے اپنی پٹیشن میں وہ ریزلٹس کی کاپی کر کے وہ جو آ رہا تھا وہ ریزلٹ میرا
رات صبح کے 4 بجے تک، وہ میں نے ساتھ اس کے ساتھ انیکس بھی کیا ہے اور اس پٹیشن کا حصہ بھی بنایا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ کس کو نہیں پتا، آپ کو بھی پتا ہے، انٹرنیشنل میڈیا کو بھی پتا ہے. اتفاق سے اس حلقے میں انٹرنیشنل میڈیا بھی سب سے زیادہ ایکٹیو تھا، ان سب کے پاس وہ ریزلٹس موجود ہے. لیکن جب ہم رات کو 11 بجے تک تقریباً 99% ریزلٹس میرے پاس آ جاتا ہے اسلام آباد کا، نہ صرف میرا بلکہ اسلام آباد کے تینوں حلقوں کا، جس میں میں جیتا ہوں تقریباً 1,05,000 ووٹ لے کے، اور اسی طرح ہمارے عامر مغل صاحب جیتے ہیں 86,000 کے قریب ووٹ لے کے، اور علی بخاری صاحب 75,000 کے قریب ووٹ لے کے، اور جو ہمارے مد مقابل تھے ان کے آدھے سے بھی کم ووٹ تھے، یعنی وہ آدھے تک بھی نہیں پہنچ پائے. یہ سب کو پتا ہے. پھر آپ نے، سلمان صاحب نے بہت ساری تفصیل کے ساتھ آپ کو بتا دیا، پٹن فاؤنڈیشن کی جو رپورٹ ہے سب سے پہلے ہمارے اسلام آباد کے حلقوں کے متعلق آئی ہے، جو کہ ڈان نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کو رپورٹ جاری کی ہے، وہ سب آپ دوستوں نے پڑھی ہوگی. اس کے اندر پورا طریقہ واردات جو انہوں نے اڈاپٹ کیا ہے وہ آپ کے سامنے آ چکا ہے. ہمارے حلقے میں، میرے حلقے میں 387 پولنگ اسٹیشنس تھے، جس میں سے 180 پولنگ اسٹیشنس میں ٹیمپرنگ کی گئی. کچھ ایسے ہیں جن کے اوپر ٹیمپرنگ کی گئی، جس طرح یاسمین راشد اور نوازی والے حلقے میں کی گئی. کچھ ایسے کیے کہ سویپ کر دیے، یعنی جو میرا ووٹ ہے اس کے کھاتے میں ڈال دیا، اس کا ووٹ میرے کھاتے میں ڈال دیا. اور تیسرا طریقہ ہے واردات یہ کیا کہ میرے ووٹ کم کر دیے، اس کے ووٹ بڑھا دیے. اور بہت سارے حلقوں میں انہوں نے 99% یا 100% ووٹ ڈال دیے ان کے کھاتے میں، اور بہت سارے حلقوں میں، یعنی جو جہاں جہاں یہ ٹیمپرنگ کی ہے، وہ 90% پلس اور 80% پلس وہاں ووٹ کی ریشو شو کی ہے، اور باقی ہر جگہ پہ 45% تقریباً وہ ریشو ہے. تو وہ سارا کچھ ریکارڈ اور ثبوت موجود ہے. لیکن بدقسمتی سے صرف رائٹ فرام دی بگننگ، جس تاریخ سے ہم نے فارم جمع کرایا، پہلے ہمارے فارم ریجیکٹ کیے، نامینیشن فارم چھینے گئے، ہمیں الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا، لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملا، بلے کا نشان چھینا گیا. یہ ساری چیزیں یہ پری الیکشنز ہیں. پوسٹ الیکشن 8 کو جب 180 کے قریب ہماری سیٹیں آ چکی ہیں، ہم جیت رہے ہیں، اس وقت جس طرح رات کو 12 بجے چیف الیکشن کمیشنر کہیں چلے جاتے ہیں، آپ کے پورے میڈیا نے رپورٹ کیا ہے، آج تک اس کا جواب نہیں آیا، وہ کہاں چلے جاتے ہیں، اور اسی وقت ریکارڈ وہ رپورٹنگ رک جاتی ہے. آپ کے تمام ٹی وی چینلز کو کہا جاتا ہے کہ کوئی رپورٹ نہیں کریں گے، اور اس کے بعد وہ 3 گھنٹے بعد واپس آتے ہیں اور ریزلٹ ریورس ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد اگلے دن 9 فروری کو جو کچھ. اب میرے حلقے میں ایک چھوٹا سے، میں الیکشن کمیشن کے جرائم کی ایک بہت بڑی لسٹ ہے، میں چھوٹی سی آپ کو مثال پیش کروں. یہ سلمان کے ساتھ بھی کیا تھا، جس کو ہائی کورٹ میں بعد میں انہوں نے ریکٹیفائی کر دیا، میرے کیس میں ریکٹیفائی بھی نہیں کیا. میرے کیس میں فارم 47 تین ہے، ایک بنایا 9 کو، ایک بنایا 10 کو، ایک بنایا 11 کو، ایک بنایا 12 کو. اب جو انہوں نے سرٹیفائیڈ کاپیاں جمع کرائی ہیں، 12 کا فارم 47 ہے، 12 فروری کا، 12 فروری کا فارم 48 ہے، 49 ہے، اور 11 کا نوٹیفیکیشن ہے، یعنی ایک دن پہلے کا نوٹیفیکیشن ہے. ووٹوں کی گنتی، کنسولیڈیشن آف پروسیس آف ووٹس، وہ اس کے بعد کا ہے. اور جب ہم ہائی کورٹ الیکشن کمیشن میں جاتے ہیں تو وہ صرف یہ کہہ کے ہمیں ریجیکٹ کر دیتے ہیں کہ جناب آپ ٹریبنل بن گئے، آپ ادھر چلے جائیں. یہ نہیں فیصلہ کرتے کہ جناب یہ نوٹیفیکیشن اٹ سیلف وائڈ اپ این ایشو ہے، کہ کیسے ممکن ہے کہ آپ ووٹوں کی گنتی بعد میں کرتے ہیں. اور پھر ان کے جرائم کی ایک اور بڑی وجہ، 11 تاریخ کو خود میرے کیس میں وہ سٹے دیتا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان، وہ کہتا ہے پروسیس آف کنسولیڈیشن از سسپینڈیڈ، آپ سارے گواہ ہیں، آپ لوگوں کی موجودگی میں وہ ہوا. پھر میں چلا جاتا ہوں آر او کے پاس، وہاں اس دن میں نے پریس کانفرنس بھی کی تھی، ریٹرننگ افسر مجھے لکھ کے دیتا ہے رائٹنگ اوریجنل کہ پروسیس آف کنسولیڈیشن از پوسٹ پونڈ. یہ 11 فروری کی بات ہے، لیکن 11 کو ہی 2 گھنٹے بعد وہ ریزلٹ آ جاتا ہے کہ جناب یہ نوٹیفیکیشن آ گیا آپ کا، اور پروسیس آف کنسولیڈیشن 12 کو جا کر وہ کرتے ہیں، وہ بھی بیک ڈیٹڈ کی بات میں انہوں نے، اور آج تک وہ فیلڈ میں ہے. پھر جب ہمارا کیس شروع ہوتا ہے، جج صاحب یہ کہہ دیتے ہیں کہ جناب آپ فارم 45 اوریجنل لے آئیں اور جواب دے دیں، وہ جواب دینے اور فارم دینے کی بجائے بھاگم بھاگ چلے جائے. اس دوران آرڈیننس آ جاتا ہے، اور آرڈیننس کون سائن کر رہا ہے؟ وہ جو ان سے ہارے ہوئے ہیں، تیمور ملک صاحب سے، ماشاء اللہ چیئرمین سینٹ صاحب، اس دن وہ ایکٹنگ پریزیڈنٹ صاحب تھے، آرڈیننس آ جاتا ہے یوسف رضا گیلانی صاحب. اور اس کے بعد کیا کرتے ہیں، پھر ایکٹ بھی بعد میں آپ کو پتا ہے وہ آ گیا. اب بھاگم بھاگ ہمارے مخالفین چلے جاتے ہیں الیکشن کمیشن کے پاس، الیکشن کمیشن بغیر سنے ہمیں ایک دن ہی میں ہی آرڈر کر دیتا ہے کہ ریکارڈ سارا طلب کر لیں الیکشن ٹریبنل سے، اور کیوں نہ ہم اس کو ٹرانسفر کر دیں. اب سٹے کی تو پاور ان کے پاس ہی نہیں، تو بجائے سٹے دینے کے سٹے کا دوسرا طریقہ موڈ اڈاپٹ کیا کہ ریکارڈ طلب کر لیا، اور ریکارڈ الیکشن ہائی کورٹ سے پوچھے بغیر
وہاں سے وہ اٹھاتے ہیں, اٹھا کر کے الیکشن کمیشن میں بھیج دیتے ہیں, اور وہ جناب 3 دن بعد 4 دن بعد وہ آرڈر کر دیتے ہیں کہ جناب ہمارا ٹرانسفر کر دیتے ہیں. اور اس دوران جسٹس جہانگیری صاحب جو ہمارے ٹریبنل کے سربراہ ہیں ان کے خلاف ڈگری کا ایشو جاری ہو جاتا ہے, اور نہ صرف انہیں تک وہ محدود رہتے ہیں بلکہ آج تک ہمارا وہ ٹرائل وہ اسٹے ہوا ہوا ہے, اور جج صاحب کو بیچ میں جو ٹریبنل ہے وہ چلنے نہیں دیا جا رہا, اور آج تک ہم پینڈنگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ کب ہمارا ٹریبنل فنکشنل ہو تو ہم اپنے کیس کو آگے چلائیں. یہ صرف, اور پھر ایک اور بات ان کے, میں الیکشن کمیشن کے جرائم کی بات کر رہا تھا, 10 تاریخ کو ٹرانسفر کرتے ہیں, 7 تاریخ کو یعنی 10 تاریخ تک ایک ٹریبنل فنکشنل ہے, 10 تاریخ تک 7 تاریخ کو ایک نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہیں کہ اسلام آباد راولپنڈی کے لیے ہم نے نیا ٹریبنل بنا دیا. بھائی آپ نے ابھی ٹرانسفر آرڈر تو پاس نہیں کیا, ٹرانسفر کا فیصلہ نہیں ہوا, ایک الیکشن ٹریبنل فنکشنل ہے وہ کام کر رہا ہے, اور اسٹیٹ تو آپ کی پاور نہیں ہے, وہ اس کی آپ اپیلیٹ اتھارٹی تو ہے نہیں, آپ نے کس طرح اور کس اتھارٹی کے تحت آپ نے 7 تاریخ کو یعنی نوٹیفیکیشن کر دیا 7 جون کو کہ جناب آپ کا کیس جو ہے نا یہ جو ہے نا ٹریبنل ہم نے نیا بنا دیا, اور 10 تاریخ کو ٹریبنل اس نئے کو آپ نے شفٹ بھی کر دیا. تو یہ ساری بہت ساری باتیں ہیں, کیونکہ ٹائم شارٹ ہے میں بہت ساری باتوں میں نہیں جانا چاہتا. سمپل بات یہ ہے کہ اس وقت اس کرپٹ سسٹم کو بچانے میں جو پرسیپشن ہے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے وہ انگلیاں جا رہی ہیں جسٹس قاضی فائزہ صاحب کی طرف. ہماری ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے 25 اکتوبر کو چلے جانا ہے, تاریخ میں آپ کو خود اپنا تعین کرنا ہے کہ آپ اپنا نام جسٹس منیر صاحب کے ساتھ لکھوانا چاہتے ہیں یا تاریخ میں اچھے الفاظ کے ساتھ لکھوانا چاہتے ہیں. عوام کا حق کے حکمرانی ہے, یہ میرا آپ کا ہمارا صرف حق نہیں مارا گیا, یہ عوام کا حق مارا گیا ہے, عوام کا حق کے حکمرانی چھینا گیا ہے جس کو ہم واپس لینے کی کوشش کر رہے ہیں. ہماری چیف جسٹس صاحب سے بھی گزارش ہے کہ آپ ان کیسز سے اپنے آپ کو الگ کر لیجئے. کیوں الگ کر لیجئے اس کی بہت ساری تفصیلات ہیں, میرا خیال ہے ہم اپلیکیشن بھی دے چکے ہیں اور وہ بسرا صاحب بھی میرا خیال ہے اس پہ بات کریں گے. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بسرا صاحب سے پہلے میں بات کرتا ہوں. دیکھیں ہمیں بارہا یہ کہا جاتا ہے کہ آپ ٹیبل پہ بیٹھ کے بات کریں یا آپ بات کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. آپ کے سامنے جو لوگ آج موجود ہیں اس میں 4 وکلا ہیں اور 2 خواتین ہیں. ہم بطور وکلا عدالتوں میں بھی روز موجود ہوتے ہیں, اپنے حلقے کی عوام کے ساتھ بھی کھڑے ہیں, پاکستان کی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. ہمارا اب المیہ یہ ہے کہ ہم تو بات کر رہے ہیں, ہم اپنا بیان بھی کر رہے ہیں, میڈیا کے آگے بھی رکھ رہے ہیں, عوام کے آگے بھی رکھ رہے ہیں, لیکن اس وقت جو مینڈیٹ چھیننے کا جو سلسلہ تھا وہ کوئی تھما تو نہیں. میں 3 چیزوں کی بات کروں گا. پہلے جو 8 اور 9 فروری کی رات جس طرح سلمان راجہ صاحب نے اور باقیوں نے کہا, جو ہمارے ساتھ ہوا وہ سارے پاکستان کو پتا ہے, لیکن اس کے بعد وہ سلسلہ چلتا جا رہا ہے. مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا, ایک لارجر ایک فل بینچ کا فیصلہ آیا پاکستان کا, اس کے اوپر عمل درآمد روک دیا گیا ہے, اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. ہماری وہ پارلیمان کی سیٹیں ہیں پروپورشنل ریپرزنٹیشن کے پرنسپل کے تحت, وہ ہمیں نہیں دی جا رہی ہیں. اس کے بعد ہمارے جو منتخب ایم این اے, ہم حاجی امتیاز صاحب کی بات کریں منڈی بہاؤدین سے, تو ان کو دیکھیں, ان جیسے ایم این اے کے اوپر دباؤ ڈالنے کے کئی طریقے اپنائے جا رہے ہیں, وہ بھی ہمارا مینڈیٹ ہے, وہ حق روکا جا رہا ہے. اب پھر دیکھتے ہیں کہ جی کچھ حلقوں میں جہاں نون لیگ کے امیدواروں کو نوازنے کے لیے ریکاؤنٹ الاؤ کر دیا تھا الیکشن کمیشن نے, پھر اس کے بعد فیصلے ہائی کورٹ کے آئے, اب معاملہ سپریم کورٹ میں آیا, تو ہم بلال اعجاز کی بات کریں, ہم رانا فراز نون کی بات کریں, تو اب ان کے حلقوں میں کیا ہونے جا رہا ہے کہ جہاں وہ جیتے ہوئے تھے مزید ہزاروں ووٹ مسترد کر کے ان کی جیت کو ہار میں تبدیل کیا جا رہا ہے, اور ان کے مد مقابل جو آج کل کی حکومت ہے فارم 47 کے, اس کے امیدواروں کو وہ سیٹیں نوازی جا رہی ہیں. تو بات یہ ہے کہ مجھ سے میڈیا کے اوپر کئی لوگوں نے پوچھا کہ آپ اس کے اوپر کیوں تنقید کر رہے ہیں کہ آپ کے حلقے کا تو پورے پاکستان میں سب سے کم فرق ہے. میرا یوسف رضا گیلانی کے ساتھ ان کے فارم 47 کے مطابق 104 ووٹوں کا این اے 148 کا فرق ہے. وہ 104 ووٹوں کا فرق, میں نے تو آر او کے دفتر 10 گھنٹے وہاں رہ کے کمرے کے اندر رات تک ان کو اپلیکیشن بھی دی, اور میں نے وہاں ملتان کی بار نے اور عوام نے آر او کو اوپر کر کے بات ساری قانونی بحث کر کے انہوں نے ہمیں ایک آرڈر بھی دیا, اور آرڈر کیا تھا کہ جی ہم آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ کرتے. ہم اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان گئے, الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی رد کیا. ہم ریٹ میں لاہور ہائی کورٹ گئے, انہوں نے بھی ہمیں ریکاؤنٹ نہیں دیا. اب ہم الیکشن ٹریبیونل میں ہیں, اس وقت کے دوران بائی الیکشن تک وہاں کرا دیا گیا, لیکن آج تک 104 ووٹوں کا حساب نہیں ہوا, ریکاؤنٹ نہیں ہوا.
بات یہ ہے کہ اگر ری کاؤنٹ ہو بھی جائے گا تو وہ 104 ووٹوں کو کہیں 10,400 ووٹ مسترد کر کے نہ کر دیں. پہلے ہی میرے حلقے میں 13,012 ووٹ انہوں نے مسترد کیے. میرے آبائی پولنگ اسٹیشن پہ 13 ووٹ ریجیکٹڈ تھے فارم 45 کے مطابق, انہوں نے اس 13 کو 713 مسترد کر دیا. میرے گھر والوں کو مجھے ہی ووٹ ڈالنے نہیں آئے اور میرے ایم پی اے کے نشست کے اوپر نیچے صرف 5 ووٹ مسترد رہے. مہر بانو قریشی میرے ساتھ والے حلقے سے لڑی موسیٰ گیلانی کے خلاف, ان کے حلقے میں بھی اسی طرح کر کے 16,000 ووٹ مسترد کر کے ان کو ہرایا گیا. تو بات یہ ہے کہ ان چیزوں کا احتساب کون کرے گا. ہم تو پاکستان کے پرامن شہری ہیں, آپ کو ہمارے جیسے مثالی اگر شہری ملتے ہیں ہمارے سامنے لا کے بٹھائیں. ہم قانون اور آئین کی بات کرتے ہیں, ہم مساوی حقوق کی بات کرتے ہیں, ہمیں آپ نے پارلیمان سے باہر رکھا. ہم ابھی بھی آواز اٹھا رہے ہیں, ہم عدالتوں میں جا رہے ہیں, لیکن یہ سلیکٹیو جسٹس کا پروسیس جو ہے اس کے اوپر تو آواز اٹھے گی. ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ جو انصاف دوسروں کو مل رہا ہے اسی طرح ہمارے ساتھ بھی ہونا چاہیے. ہمارے حلقوں میں بھی ری کاؤنٹ اگر ہونا ہے تو سب کے سامنے ہو, میڈیا کے سامنے ہو اور دیکھا جائے کہ جناب ووٹ مسترد کس کے کیے گئے, ڈبل ٹھپے کس کے ووٹوں کے اوپر لگائے گئے اور کیسے ہوئے, پھر ہم مانیں گے. آج تک نہ تو مجھے وہ ووٹ دکھائے گئے کہ کس طرح 13,012 ووٹ مسترد کیے گئے, نہ ووٹ کنسولیڈیشن کا پروسیس میں شامل کیا گیا. شعیب شاہین صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کی کہ فارم 47 ان کے 3 دفعہ جاری ہوئے. میرے حلقے میں بھی کمال یہ ہے کہ 2 دفعہ جاری ہوئے. 10 تاریخ کو جب ووٹ ری کاؤنٹ کا ریجیکشن کا آرڈر دیا گیا تو ایک فارم 47 جاری کیا گیا, اور 12 تاریخ کو بغیر بلائے بغیر کچھ کیے دوبارہ ایک نیا فارم 47 جاری کیا گیا, فارم 48 فارم 39 جاری کیا گیا. تو یہ تو اس طرح کا تو الیکشن ہوا. لیکن پھر وہی بات کہ 8 اور 9 فروری کا سلسلہ ایک تھا, اس کے بعد جو واقعات ہو رہے ہیں ہمارے جو ممبران پارلیمنٹ ہیں ان پہ دباؤ ہے, مخصوص نشستیں نہیں دی جا رہی ہیں, اور جو ری کاؤنٹ کے چکر میں جو نشستیں ہمیں دے دی گئیں اس دن وہ بھی چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو بتائیں ہم کیا کریں. ہم عدلیہ سے انصاف کی امید رکھتے ہیں, ہم میڈیا سے گزارش کرتے ہیں کہ ہماری آواز بنے. جی بہت شکریہ جی, میں بسرا صاحب سے گزارش کروں گا. میرے سب دوستوں نے ویسے تو بہت تفصیلی بات کر لی ہے, لیکن صرف 2-3 باتیں کہ 8 فروری کا جو الیکشن تھا اس کو ہر حربہ استعمال کر لیا گیا تحریک انصاف کے خلاف. پارٹی توڑ دی گئی, پریس کانفرنس کروا لی گئیں, کہا گیا کہ عمران خان از ہسٹری, قاضی صاحب نے ہم سے بلے کا نشان چھین لیا 11th آر پہ, ہم سے لیول پلینگ فیلڈ چھین لی قاضی صاحب نے, ہم سے جو آروز جو نمونے دیے تھے ہمیں آروز والے نمونے وہ ہمیں قاضی صاحب نے دے دیے, اور سب سے بڑھ کر الیکشن کمیشن نے جو ہمیں نشانات دیے کسی کو گاجر کسی کو مولی کسی کو جوتا, لیکن ٹیلی فون بند کر دیے گئے, انٹرنیٹ بند کر دیا گیا, کہا گیا عمران خان ہسٹری. تو لوگوں نے کیا کہا کہ جان اللہ دی ووٹ خان دا, 2/3 میجورٹی عوام نے عمران خان کو دی. میرا ڈسٹرکٹ بہاول نگر ہے NA 163, اور حلقے میں سابق ڈکٹیٹر آمر جنرل ضیاء الحق جو چیف آف آرمی اسٹاف رہا ہے اس کا بیٹا, اس کی کل جنرل ضیاء الحق کی برسی تھی. آپ سب گواہ ہیں کہ 8 فروری کے بعد کبھی ہم الیکشن کمیشن جا رہے ہیں, کبھی ہائی کورٹ جا رہے ہیں, کبھی سپریم کورٹ جا رہے ہیں, کہیں سے انصاف نہیں مل رہا. تو اللہ کی عدالت تو سب سے بڑی عدالت ہے, وہاں بھی جواب دہ ہونا ہے اور یہاں بھی جواب دہ ہونا ہے. ہماری تو دعا ہے کہ جس نے اس الیکشن میں مینڈیٹ چرایا ہے, ووٹوں پہ ڈاکہ مارا ہے, یا اللہ ان کو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس کو عبرت کا نشان بنا دے اور ذلیل و رسوا کر دے. ہمیں وہاں پر یہ آمر ڈکٹیٹر تیسرے نمبر پر تھا اجاز الحق. کل میں نے چیلنج کیا اس کے, میں مزار کے بھی گیا تھا, میں نے کہا اجاز الحق تم قرآن پاک پہ حلف دے دو کہ تم فارم 45 کے مطابق جیتے ہوئے ہو, نہ صرف میں اپنی پٹیشن واپس لوں گا جو ٹریبیونل میں ہے بلکہ پوری قوم کے سامنے میں معافی مانگوں گا. اور آج میں پھر دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں, یہ خانہ کعبہ میں آنا چاہے, یہ فیصل مسجد میں آنا چاہے, یہ سپریم کورٹ میں آنا چاہے, یہ پورے پاکستان کے میڈیا پہ کہیں آنا چاہے, میرے سامنے آ کے بیٹھ کے آپ کے حلف دے دے تو شوکت بسرا پوری قوم سے معافی مانگے گا اور اپنی پٹیشن واپس لے لے گا. اب جو سب سے اہم بات ہے جو دوستوں نے اس کو کیا ٹچ نہیں کیا, مولانا فضل الرحمان اچکزئی صاحب, ابھی میں مینگل صاحب کی ایک پریس کانفرنس سن رہا تھا, انکلوڈنگ جاوید لطیف جو مسلم لیگ نون کا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ اربوں روپے کی خرید و فروخت ہوئی ہے اس الیکشن کے اندر, اربوں روپے میں بلوچستان کی اسمبلیاں خریدی گئی ہیں, سندھ اسمبلی خریدی گئی ہے, اور جاوید لطیف نے تو یہاں تک کہا کہ شیخو پورا کی 4 سیٹیں
ہماری ایک ایجنسی جو بڑی رینوڈ ایجنسی ہے ان کا نام لے کے اور ان کے افسر کا نام لے کے جو لاہور میں تعینات ہیں کہ 90 کروڑ میں ایک سمگلر کے ذریعے وہ 4 سیٹیں خریدی گئیں. اب آپ کو میں جس بات کا یعنی شاید میں وہ بتاتا ہوں. بہاول نگر میں ہمارے ضلع کے اندر 50 کروڑ میں سیٹوں کا سودا ہوا, اور اگر میں یہ کیلکولیٹ کروں جو لیاقت چٹھا نے بیان دیا ہے, اس کو پتہ نہیں زمین کھا گئی ہے آسمان نگل گیا ہے کدھر ہے وہ. ہم نے کل بھی مطالبہ کیا تھا کمشنر راولپنڈی کہ جنہوں نے کہا کہ اس 70-70 ہزار سے ہماری سمابیہ بہن بیٹھی ہیں, 70-70 ہزار ووٹوں سے جیتی ہوئی سیٹیں ہم نے ان کے ریزلٹ چینج کیے. اور میں مطالبہ کرتا ہوں لیاقت چٹھا کے الفاظ دہرا رہا ہوں کہ مجھے اور میرے ساتھ ملوث کون ہے, انہوں نے کہا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور چیف الیکشن کمشنر. اور لیاقت چٹھا نے کہا میں مطالبہ کرتا ہوں کہ ہم تینوں کو ڈی چوک پر پھانسی پر لٹکایا جائے. پھانسی پر تو کس نے لٹکانا تھا, وہ بیچارہ غائب ہو گیا. قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان کو کیوں طلب نہیں کرتے, اس کا مطلب ہے وہ جو بات کر رہا ہے 100% صحیح کر رہا ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں لیاقت چٹھا کو پیش کیا جائے اور ان کا بیان لائیو دکھایا جائے پوری قوم کو. اور سب سے بڑھ کر اگر میرا ضلع 50 کروڑ میں بکا ہے, لاہور ڈویژن اور پنڈی ڈویژن کے متعلق میں ان دوستوں کے جو نون لیگ کے ہیں جاوید لطیف کا بیان بتا چکا کہ کم از کم 1-1 ارب میں سودا ہوا ہے, اور اگر ہم ٹوٹل کیلکولیٹ کریں پنجاب کو تو اس میں اربوں روپے دے کر سیٹوں کی خرید و فروخت کی گئی اور لوگوں کو فارم 47 دیے گئے. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں چیف جسٹس قاضی فائز شاہ صاحب سے کہ چیف جسٹس قاضی فائز شاہ صاحب اگر آپ دھاندلی میں ملوث نہیں ہیں اس الیکشن کو, وہ پتن کے سرور باری صاحب کہہ رہے تھے کہ کیا نام دیا جائے, اس کو فراڈ الیکشن کہہ لیں, جھرلو الیکشن کہہ لیں, دھاندلا کہہ لیں, اور پاکستان کی سب سے تاریخ کا سب سے بڑا ڈاکہ کہہ لیں جو پاکستان کے عوام کے مینڈیٹ پر پڑا ہے, اور عمران خان جیل میں بیٹھ کر ان سب کو اس نے ہرایا ہے, ان کے ووٹوں پہ ڈاکہ پڑا ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں چیف جسٹس قاضی فائز شاہ صاحب, میں نے کل بھی شعر پڑھا تھا آپ کی عدالت میں کھڑے ہو کر کہ قاضی صاحب مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے, منصف ہو تو حجر برپا کیوں نہیں کرتے, 2 مہینے رہ گئے آپ کے, اور اگر آپ کا یہی حال رہا تو شعیب شاہین صاحب کہہ رہے کہ آپ پسند کریں گے جسٹس مرید کے ساتھ اٹھنا یا قاضی فائز صاحب کا نام مٹ, اگر آپ کا یہی طریقہ کار رہا تو آپ کا نام جسٹس منیر سے بھی اگلے والی لسٹ میں ہوگا. اور ہم آپ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ ہماری جو 8 فروری کی پٹیشن ہے اس کو اٹھائیں, اس کے اوپر اس کو بھی سماعت کے لیے لگائیں. آپ یہ جو ہمارے خلاف ابھی جو جوڈیشل ٹریبیونل کا کیس آیا ہے اس کے اوپر تو آپ کو بہت جلدی ہے اور لگانا چاہتے ہیں, اور ہم نے کل درخواست دے دیا, راجہ صاحب کے بھی نالج میں ہے, سب کے نالج میں ہے, ہم نے درخواست دے دیا سپریم کورٹ میں کہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب ہمیں آپ پر اعتماد نہیں ہے, ہمیں آپ سے انصاف کی توقع نہیں ہے, آپ فل فور ہمارے کیسز سے الگ ہو جائیں. اور آخر میں یہ بات کہہ کے کہ اگر اربوں روپے میں سیٹیں بکی ہیں, خود مسلم لیگ نون وہ باو جی جن کو بڑا سنگھار کر لایا گیا تھا, جو سب سے بڑا سٹالورڈ تھا باو نواز شریف, جو یہاں پر کبوتر اڑانے آیا تھا عوام نے ان کے طوطے اڑا دیے, آج تندوروں کے وزٹ کر رہا ہے یار, اگر وہ ہار گیا ہے نواز شریف ہار گیا تو ان میں جیتا کون ہے؟ سلمان اکرم رائے صاحب کا حلقہ آپ کے سامنے ہے, مون چودھری اتنا بڑا لیڈر, وہ سب سے زیادہ ووٹ لے گیا پاکستان میں. تو ہم میں بات کو مختصر کرتے ہوئے اپنے حلقے کا ذکر کیا کہ اگر سابق عامر ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق کا بیٹا جو 50 ہزار سے خان کے سپاہی سے ہارا ہوا ہے اس کو فارم 47 دے دیا, اربوں روپے میں خرید و فروخت ہوئی, تو خدا را یہ پاکستان کو آپ آج انٹرنیٹ بند کر کے آپ وی پی این خود وزیر اعظم وی پی این سے ٹویٹ کر رہے ہیں, صرف دھاندلی کو چھپانے کے لیے آپ نے ہر حربہ استعمال کر رہے ہیں, کبھی آپ آرڈیننس لا رہے ہیں, کبھی آپ ٹریبیونل کے ججز بدل رہے ہیں, لیکن آپ جو کچھ کر لیں اللہ الحق ہے, حق کی ہمیشہ فتح ہوئی ہے, عمران خان کے ساتھ پورا پاکستان کھڑا ہوا ہے. انشاءاللہ 2 مہینے آپ کے پاس اور ہیں 30 اکتوبر تک, انشاءاللہ آپ اپنے انجام کو پہنچیں گے. تھینک یو ویری مچ. جی سما بھی اپنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا حلقہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے, NA 57 فرام راول پنڈی,
اور جیسا کہ آپ سب لوگوں کو پتا ہے ابھی شوکت بھائی نے بھی یہاں پہ بات کی، جو پوائنٹ میں بھی یہاں پہ بیان کرنا چاہتی تھی کہ راولپنڈی ڈویژن کے ساتھ سب سے بڑی زیادتی ہوئی اور پورے راولپنڈی ڈویژن کو جو ہے اڑا کے رکھ دیا انہوں نے، جبکہ راولپنڈی ڈویژن میں تمام ہمارے جتنے ایم این ایس ہیں، ہمارے جو ایم پی ایس ہیں، وہ سب جیتے ہوئے تھے اور ایک بہت ہائی مارجن سے جیتے ہوئے تھے۔ میں اگر اپنے حلقے کی بات کروں تو میرے اوپوننٹ جو تھے بیرسٹر دانیال، وہ مجھ سے 61,000 کی میری لیڈ ہے، صرف لیڈ جو ہے وہ 61,000 کی ہے۔ اور آج وہ شخص جو ہے وہ یہاں پر میڈیا پر بیٹھ کر کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں بیٹھ کر وہ حلف اٹھا رہے ہیں کہ میں جیتا ہوا ہوں، اور میرے پاس 5 بجے جو ہے وہ سارے فارم 45 جو ہے وہ مجھے مہیا ہو گئے تھے۔ میرا سوال یہاں پر یہ ہے کہ 5 بجے تو ابھی آپ کی جو ہے وہ ختم ہوئی تھی، آپ کی ووٹنگ جو ہے وہ ختم ہوئی تھی، آپ نے کاسٹ جو ہے وہ ختم کی تھی، تو 5 بجے آپ کے پاس آپ کے فارم 45 جو ہے وہ کیسے پہنچے؟ دوسری بات، جہاں پہ فارم 47 کی بات ہو رہی ہے، تو جس طرح کی ٹیمپرنگ جو ہے فارم 47 پہ کی گئی، جو یہاں پر شاید بات جو ہے مس کر گئے سارے، کہ کم از کم ہفتے ڈیڑھ بعد تو وہ فارمز جو ہیں ہمارے سامنے آئے کہ فارم 47 موجود ہیں جی، یہ ہمارے فارم 45 ہیں جو ہم نے ان لوگوں سے جیتے ہوئے ہیں۔ تو وہ فارم 45 اسی وقت کیوں نہیں دکھائے گئے جس طرح ہمارے تمام جو جتنے بھی ہمارے جو لوگ تھے جنہوں نے الیکشن کانٹیسٹ کیا تھا، انہوں نے تو فوراً اپنے فارم 45 جو ہیں وہ سامنے دکھا دیے تھے کہ ہمارے پاس موجود ہیں۔ لیکن جو آپ کے فارم 47 پہ جیتے ہوئے یہ جو جھوٹے مکار فریبی دھوکے باز چور، یہ جو لٹیرے ہیں جنہوں نے جو ہے آج پارلیمنٹ پر جو قابض ہوئے ہیں، ان کے پاس فارم 47 جو ہے وہ اس وقت موجود تھا لیکن فارم 45 نہیں تھا۔ تو فارم 45 جو ہے کیوں نہیں انہوں نے پیش کیے اس ٹائم ہمارے پاس؟ تو میرا نہیں خیال کہ ہم میں سے جتنے لوگ یہاں موجود ہیں ہمارے پاس 100% اپنا فارم 45 جو ہے وہ موجود ہے، اور اس کی بکلٹس بنا کے ہم نے ہر جگہ پہ، چاہے وہ سپریم کورٹ ہو، چاہے وہ ہائی کورٹ ہو، چاہے وہ الیکشن کمیشن ہو، چاہے وہ کوئی بھی کہیں بھی کوئی بھی فورم ہو، ہم نے وہاں پر پیش کیے ہیں۔ ایون سوشل میڈیا پہ ہم سب کے فارم 45 جو ہے وہ موجود ہیں، جو دو دن میں پیش کر دیے، 10-11 فروری تک فوراً ہم نے کر دیے تھے۔ تو سوال یہ بنتا ہے کہ اگر ان کے پاس فارم 45 موجود تھے تو وہ پہلے کیوں نہیں انہوں نے دکھائے، اور کیوں ان کو اتنا ٹائم لگا ان کو اپلوڈ کرنے میں، اور پھر جب وہ اپلوڈ کیے جاتے ہیں تو ماشاءاللہ جب لوگ جو ہیں اس پہ کامنٹ کرتے ہیں تو فوراً سے پہلے اس کو دوبارہ جو ہے وہ وہاں سے ریموو کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ وہ کوسچنز ہیں جو میڈیا کو کرنے چاہیے۔ دوسری چیز، الیکشن کمیشن، سوری، ہمارے کمشنر راولپنڈی کی بات ہو رہی تھی، آج دن تک لیاقت چٹھا صاحب جو ہے انہیں کیوں نہیں پیش کیا گیا؟ کیا کبھی کسی ادارے نے یہ پوچھنے کی جرت کی کہ وہ کہاں ہیں؟ کیوں انہیں پیش کیا نہیں جا رہا جبکہ راولپنڈی ڈویژن کے سب سے بڑے گواہ جو ہیں وہ خود وہ ہمارے کمشنر راولپنڈی تھے، اور جنہوں نے یہ بیان جو ہے وہ لائیو دیا تھا، تمام میڈیا وہاں پر موجود تھا جب انہوں نے یہ کہا تھا کہ مجھے خطرہ ہے لیکن میں نہیں چاہتا کہ میں حق سچ کہے بغیر جو ہے میں اس دنیا سے چلا جاؤں۔ تو میرے خیال میں اب یہ وقت آ چکا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، جن کے خلاف ہم نے عدم اعتماد کی پٹیشن جو ہے وہ ہم نے دائر کی ہے، ان کو اب اس سے سائڈ پہ ہو جانا چاہیے، اور ایک ایسا جو ہے وہ ایسے بینچ بننا چاہیے، ایسے بینچ کو ہماری پٹیشنز پہ جو ہے وہ بات سننی چاہیے اور سماعت کرنی چاہیے کہ جو جن کا اس سے کوئی تعلق نہ ہو، کیونکہ ہمیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر بالکل اعتماد نہیں ہے۔ تھینک یو سو مچ جی۔ میں ایک صرف میں ایک بات جی میں یہی عرض کرنا چاہوں گا، بڑی زیادتی ہوگی اگر ہم کراچی کی بات نہ کریں، ہم پنجاب کا ذکر تو بہت کرتے ہیں۔ سب سے بڑا ڈاکہ شاید اگر بطور شہر کہیں پڑا ہے تو وہ کراچی شہر ہے۔ وہاں پہ کم از کم ہم کہتے ہیں ہمارے 18 MNA جو ہیں ان کو محروم کیا گیا، جہاں اور 40 کے قریب MPA جس کے ووٹ 10,000 تھے اس کو 1,10,000 کر دیا گیا۔ ایسا بڑا ڈاکہ شاید پورے پاکستان میں کہیں نہیں پڑا۔ میں اپنے حلقے کی بات کرتا ہوں، دیگر حلقوں کی بات کرتے ہیں، لیکن ایک لمحے کے لیے بھی ہمیں کراچی کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ کراچی میں ایک بہت بڑا ثانیہ ہوا ہے، عوام کے ووٹ کو مسترد کیا گیا ہے، اور کراچی کی جنگ بھی ہم اسی طرح لڑیں گے جیسے پنجاب کی جنگ اور دیگر صوبوں کی جنگ ہم لڑتے ہیں۔ شکریہ۔ رائے صاحب نے ایک بات کہی ہے، ایک بات میں نے اور کہنی ہے کہ پاکستان بھر میں تقریباً فارم 45 کے مطابق ہمارے 200 MNAs ایم پی ایس جیتے ہوئے ہیں، پنجاب میں تقریباً 150 MNAs ایم پی ایس فارم 45 کے مطابق جیتے ہوئے ہیں، ہم سب لوگ آج اسلام آباد میں موجود ہیں، یہ ہم سب لوگ فیصل مسجد میں آنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر میاں نواز شریف اور مریم بی بی جو دونوں ہارے ہوئے ہیں
اگر یہ فیصل مسجد میں قرآن پاک پہ آ کر حلف دے دے قوم کے سامنے، ہم اپنی پٹیشن واپس لے لیں گے۔ اور بلوچستان کی بھی ایک بات کر لوں، بلوچستان میں بھی جو سلار کاکر والی سیٹ تھی، بہت ساری سیٹیں ہم جیتے ہیں، وہاں جو آٹھویں نمبر والا بندہ تھا جو ودرا کر چکا تھا اس کو جتوایا گیا، جو فرسٹ پوزیشن والا ہولڈر تھا جس کے 4,000 ووٹ تھے اس کو جتوایا گیا، جس کے 32,500 ووٹ تھے ہمارے سلار کاکر کے اس کو ہروا دیا گیا، یعنی بیچ والے سارے نکال دیے گئے۔ لہٰذا بلوچستان والوں کے ساتھ بھی جان جاتی ہوئی ہے، ہمارے بہت سارے دوست کے پی میں، کے پی میں بھی جو کینٹ کے ریاض میں آتے تھے ان لوگوں کو بھی زبردستی ہروایا گیا، اور اس کے پیچھے آپ کو پتا ہے اسٹیبلشمنٹ تیمور جھگڑا صاحب اور باقی دوست ہمارے ہیں جو ہمارے پٹیشن ہماری پینڈنگ ہیں جو ٹریبنل چل رہے ہیں۔ اب مصیبت یہ ہے کہ ٹریبنلس کو بھی نہیں چلنے دیا جا رہا، پہلے یہ کہتے تھے کہ آپ فارم 45 ہم سے کیوں مانگتے ہو، الیکشن کمیشن کیوں مانگتا ہے، جائے ٹریبنل میں۔ اب ٹریبنلس کا ہی جھگڑا پیدا کر دیے گا، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ انڈیپینڈنٹ ججز جب کیسز کو چلیں گے تو پھر آگے۔ تھینک یو سوال جی، کوئی کسی قسم جی ضرور پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ روح حسن صاحب اس کا فل سیکٹری اطلاعات ہے، وہ آج چونکہ ہمارا لیگل ایشو تھا، ہم نے وکلا رکھی تھی آج کی پریس کانفرنس، اس لیے وہ آج نہیں ہے، اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن جو آپ اس ان کی جو ان کی اس چیٹ کے متعلق کہہ رہے ہیں وہ بالکل جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، میں اس پہ ان کے کیس پہ وکالت بھی کرتا رہا ہوں۔ ان قریب جن جن میڈیا ہاؤسز نے اس طرح کی پروپیگیٹ کی ہیں کچھ باتیں، ہم اس کا ریفرنس دیں کہ ان قریب ہم ان کو لیگل نوٹس دینے جا رہے ہیں کہ انہوں نے پروپیگیٹ کیا ان کے خلاف، اس میں پوری تفصیل موجود ہوگی۔ میں اگر آپ کے اور سوالات سے پہلے میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں، اپنے سوالات کو یہ سٹولن مینڈیٹ تک محدود رکھے، باقی موضوع بہت سارے موضوعات ڈسکس ہو سکے۔ اعزاز بھائی جی جی، اعزاز سید صاحب چنگا سوال کرو، ساڑا مینڈیٹ واپس لے کے دیو۔ جو عنوان ہے پریس کانفرنس کا جی والے نے زیادہ ذمہ داری ہے۔ اور چونکہ آپ بکرا ہے تو ان کے اوپر الزام ہے، پی ٹی آئی کی سپورٹ کا بھی ہے، جب وہ ٹائر ہو گئے تو پی ٹی آئی کا نام لیا جاتا ہے، تو آپ کو بھی بکرا ہے تو کوئی آپ فیض امید صاحب کو پی ٹی آئی یا آپ دے رہا ہے؟ ٹھیک ہے، نہیں دیکھیں ہم تو کہہ چکے ہیں یہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے، اور ہم نہیں دیکھیں ہم خیر مقدم کرتے ہیں جو بھی احتساب کا عمل فوج کرنا چاہے، اور ہم تو یہ کہتے ہیں فیض حمید ہی کیوں، 1990 کا الیکشن اصغر خان کیس میں ہم نے دیکھا تھا، تب سے اور اس سے پہلے سے یہ ہو رہا ہے، ہر الیکشن میں مداخلت ہوتی ہے، ادارے کی جانب سے مداخلت ہوتی ہے، فیض حمید نہ پہلے نہ آخری افسر تھے اس عہدے پر جنہوں نے مداخلت کی، لہٰذا سب کو ہم کہتے ہیں کٹہرے میں لائیں اور پاکستان کے عوام کو ان کا حق دیں۔ اس میں ایک دو چیزیں، ایک ہے الزامات، الزامات جب لگیں گے آفیشلی باقاعدہ اس کا ہم نے رائٹ آف ڈیفینس ہے، اس لیے ابھی تو صرف باتیں ہیں اس لیے ہم ان کا جواب نہیں دینا چاہتے۔ دو باتیں ہیں جن کا سلمان نے ذکر بھی کیا، دو باتیں ہیں، ایڈمیٹڈ فیکٹس نیڈ ناٹ ٹو بی پروو، دو چیزیں ایڈمیٹڈ ہیں، ایک ہے خواجہ آصف کی سٹیٹمنٹ جو یہ کہتا ہے کہ جنرل فیض اور جنرل باجوہ نے ہمیں کہا کہ آئیں 2019 میں، ابھی 7 مہینے نہیں ہوئے تھے ہماری حکومت کو، آئیں پہلے پنجاب گورنمنٹ لے لیں پھر فیڈرل گورنمنٹ لے لیں، یہ تو مداخلت ایڈمیٹڈ ہے نا، ایڈمیٹڈ فیکٹس نیڈ ناٹ ٹو بی پروڈ، اس کے اوپر پروو ہونا چاہیے اور یہ وہ ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے نمبر ون۔ نمبر ٹو ہے اصغر خان والی ججمنٹ، جو جوڈیشل پروناؤنسمنٹ ہے جو کہ آج تک سیٹسفائڈ نہیں ہوئی، اس کے اندر مداخلت اسٹیبلشڈ اینڈ ایڈمیٹڈ ہے، ان دو چیزوں کے اوپر جس دن اکاؤنٹیبلٹی ہو جائے گی ہم مانیں گے کہ یہ سلیکٹو جسٹس سسٹم نہیں ہے، یہ ٹرو سینس میں اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہے۔ اور آخری بات، آج جو کچھ اسٹیبلشمنٹ مداخلت کر رہی ہے، کس کو نہیں پتا کہ کن کن لوگوں کو اٹھایا گیا ہے اور کون اٹھا رہا ہے؟ آج 26 سے زیادہ لوگ ہمارے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اٹھائے گئے ہیں، آج اس فارم 47 کے پیچھے کون ہے، یہ بنانے والے کون تھے یا ان کے پیچھے کھڑے ہونے والے کون تھے؟ آج جو جج عباس نے سرگودا والے نے جو لکھا وہ اس کے اوپر بات ہو رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے، جو آج 6 ججز نے اسلام آباد ہائی کورٹ والوں نے لکھا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، اس سپریم کورٹ میں تمام ہائی کورٹس اور لوئر جوڈیشری نے لکھ کے دیا ہے کہ ہمارے راستے میں رکاوٹ سب سے بڑی انصاف کے راستے میں آئی ایس آئی ہے، اور اگر ہم ان کو انکار کرتے ہیں تو ہمیں لائف تھریٹس ملتی ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے آج انٹرفیئرنس بند کریں اور آپ اپنے آئینی حدود میں چلے جائیں تو ہم مان لیں گے کہ آپ واقعی نیک نیتی کی بنیاد پر یہ پروسیڈ کر رہے ہیں،
میرا خیال ہے اس سے زیادہ ہم اس بات میں بات دیکھیے ہمارا بطور جماعت کوئی تعلق نہیں ہے، وہ بالکل اپنے لیے وکیل جو جس کو کرنا چاہیں گے وہ کر لیں گے، بطور جماعت ہمارا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں ایک بات، آپ ایک بات بتائیں گے کہ جنرل فیض صاحب کس کی اسٹڈی میں ہے، ملٹری کی اسٹڈی میں ہے یا حکومت کی اسٹڈی میں؟ یہ ملٹری کی اسٹڈی میں ہے، اگر ملٹری کی اسٹڈی میں ہے آپ لیگل اسسٹنٹ کی بات ہم سے پوچھ رہے ہیں تو ان کے حق میں پریس کانفرنس کون کر رہے ہیں؟ عطا تارڑ، شرجیل میمن، اگر وہ لوگ اس میں جبکہ کہتے ہم کہتے ہیں اور پوری ملٹری آئی ایس پی کی سٹیٹمنٹ بھی آئی ہے کہ ملٹری کی اسٹڈی میں ہے، تو بتائیے کہ اگر وہ دونوں جمپ ان کر گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا ایجنڈا سیاسی ہے، دوسرا کوئی ایجنڈا نہیں ہے۔ اور دوسری بات، جنرل باجوہ سب سے طاقتور اور اختیار والا آدمی تھا، وہ کہتے ہیں کہ وہ ان کے گھر میں میٹنگز ہو رہی ہیں اور جنرل فیض کر رہے ہیں۔ چلیں دیکھیں، یہ اس کا آج کی پریس کانفرنس سے تعلق نہیں ہے، مینڈیٹ پہ رہیے، دیکھیں مینڈیٹ پہ رہیں، یہ جنرل فیض حمید کا معاملہ جو ہے وہ آج کا موضوع نہیں ہے، ہم کہہ چکے ہیں بطور جماعت ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جی سٹولن مینڈیٹ، پلیز سٹولن مینڈیٹ، جی شہنائی صاحب صرف آج کر لے گا، جی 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 کیجیے، خبر نہیں لگی ابھی تک۔ خواہش ہے اور امید رکھنی چاہیے کہ آپ کا مینڈیٹ واپس ملے، لیکن حالیہ دنوں میں ہمیں یہ لگا ہے کہ آپ کے جیتے ہوئے بھی، جی جی، جو کہ جنہوں نے حلف لیا ان کو بھی ہرا دیا گیا، یا پھر سپریم کورٹ سے آیا تو نہیں کہہ سکتے اپنی طرف سے، سپریم کورٹ کے فیصلے کی وجہ سے انہیں محروم کیا گیا، جی جی۔ تو ایسے موقع پر جب آپ کی جیتی ہوئی نشستیں چھینی جا رہی ہیں تو کیسے آپ توقع کر رہے ہیں؟ مخصوص نشستیں بھی ملے گی اور اس کے بعد دیکھیں، یہ معاملہ تو بالآخر عدالتی ہے نا، جو یہ محروم کیا گیا 3 سیٹوں سے، یہ ایک عدالتی حکم کے ذریعے کیا گیا جو ہماری نظر میں سراسر غیر آئینی ہے، قانون کے خلاف ہے۔ جب ایک معاملہ الیکشن ٹریبیونل میں چلا گیا تھا، کوئی حق نہیں تھا الیکشن کمیشن کو کہ وہ کئی ماہ بعد ریکاؤنٹنگ کرے اور سپریم کورٹ کہے کہ یہ ٹھیک ہے، کم از کم 50 سال کی جو ہماری عدالتی نظیریں ہیں ان کے برخلاف ہے یہ فیصلہ۔ تو ہم یہ جد و جہد کرتے رہیں گے، اسی لیے ہم نے جو اپنا ایک آج درخواست دی ہے کہ ہمیں اعتماد نہیں ہے چیف جسٹس صاحب پہ، وہ اسی وجہ سے دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو اور گفتگو بھی ہوئی القادر ٹرسٹ کیس کے بارے میں، ایک اور مقدمے میں خامخواہ کی بات ہوئی، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کسی کے مرہون منت نہیں ہیں، ہمیں کسی نے یہ خیرات کے طور پہ ہماری سیٹیں نہیں دینی، ہم لڑ رہے ہیں، ہم لڑ کے جیتیں گے ان کو، ایسا نہیں ہے کہ ہم منتظر ہیں کہ کسی کی نظر کرم ہوگی تو ہمیں سیٹیں مل جائیں گی۔ یہاں یہ سمجھ لیا گیا ہے کہ جب تک نظر کرم نہ ہو کچھ نہیں ہو سکتا، ہم کر کے دکھائیں گے کہ نظر کرم کے بغیر بھی عوام کی جو آواز ہے اس کو سنا جا سکتا ہے، اس کو سنوایا جا سکتا ہے۔ تو یہ جو ایک تاثر ہوتا ہے کہ فیصلہ ہو گیا، لال لکیر لگ گئی، یہ ختم ہو گیا، فلاں ختم ہو گیا، ہم اس کو جھوٹ ثابت کر کے دکھائیں گے، ہم بتائیں گے کہ سچ کیا ہے، اور سچ کو کوئی اپنے فیصلے کے ذریعے رد نہیں کر سکتا۔ تھینک یو۔ ایک دو دیکھیں، عدلیہ کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ بالکل ایک خواہش موجود ہے انصاف کرنے کی، ریزروڈ سیٹس کے معاملے میں یہ بات کھل کے سامنے آئی۔ ایسا نہیں ہے کہ اس قوم میں کوئی بھی نہیں چاہتا کہ انصاف ہو، پاکستان کی عوام انصاف چاہتی ہے، اداروں کے اندر بھی ہم سمجھتے ہیں لوگ انصاف چاہتے ہیں، عدلیہ کے اندر لوگ انصاف چاہتے ہیں، لہٰذا ہم ضمیر جھنجھوڑتے رہیں گے ہر انصاف پسند کا، اور ہمیں یقین ہے کہ بالآخر انصاف کی فتح ہوگی، ہم نے کسی سے انصاف جو ہے سوغات کے طور پہ نہیں لینا، یہ ہمارا حق ہے۔ ایک سیکنڈ، وہ بات کر رہے ہیں آپ کے مینڈیٹ کا کل کیس ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر، آپ کیا چاہتے ہیں کہ یہ آپ کی جو ایک پیٹیشن ہے وہ پینڈنگ پڑی رہے، اور آنے والے جو چیف جسٹس ہیں منظور علی شاہ صاحب نہیں، ضروری نہیں ہے۔ دیکھیں کل جو کیس مقرر تھا سپریم کورٹ میں، ابھی شاید اطلاع آ رہی ہے کہ وہ نہ ہو، وہ اس حوالے سے ہے کہ جو پنجاب میں الیکشن ٹرائبیونل قائم کیے گئے، جو چیف جسٹس شہزاد احمد خان صاحب نے نام دیے تھے، ان ناموں کو رد کرنے کا کوئی اختیار الیکشن کمیشن کو نہیں ہے، باقی تمام صوبوں میں چیف جسٹس صاحبان کے دیے ہوئے ناموں پر ہی مشتمل الیکشن ٹرائبیونل کام کر رہے ہیں۔ تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اس مقدمے کو ایک ایسا بینچ سنے جس میں چیف جسٹس صاحب نہ ہوں، یہ ہم نہیں کہہ رہے کہ اس کو ضرور 25 اکتوبر کے بعد سنا جائے، اس سے پہلے سن لیا جائے، بلکہ ہم تو چاہتے ہیں کہ جلدی ہو تاکہ یہ مقدمات ہمارے چل سکیں، کیونکہ سٹے آرڈر ہے اس وقت، لیکن ایسا بینچ ہو جس پر ہمیں اعتماد ہو، اور ہم نے عدم اعتماد اس وقت صرف ایک
شخصیت کے حوالے سے کیا ہے سپریم کورٹ میں. لاسٹ کوسچن ایک سیکنڈ سے یہ بتائیے گا کہ اس کا جو ڈیلے آ رہا ہے اس کا عمل درآمد نہیں ہو رہا, اس کے اوپر قانونی طور پر آپ لوگ کیا دیکھیں؟ دوسرا یہ بھی بتائیے گا کہ اس کا جو ڈیلے آ رہا ہے اس کی وجہ سے مزید جو ہے جوڈیشری اور آپ کے درمیان جو ہے اور اگر دیگر اداروں کی اگر بات کی جائے وہ اور کیا زیادہ بڑھتا جا رہا ہے تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں دیکھیں فرق کوئی نہیں بڑھتا جا رہا, اس میں تاخیر کی وجوہات میں ایک یہ بات شامل ہے کہ انہوں نے قانون سازی کی ہے, انہوں نے الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم کر کے جو سپریم کورٹ کا مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہے اکثریت کا اس کو رد کرنے کی کوشش کی ہے, اس کے خلاف ہم سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کر چکے ہیں. ہمارا یہ موقف ہے کہ اس فیصلے کو رد نہیں کیا جا سکتا سادہ قانون سازی کے ذریعے. پاکستان کا آئین سپریم ہے, یہ بالکل ایک غلط تاثر ہے کہ پارلیمان سپریم ہے, جب آئین کی تشریح سپریم کورٹ کر دیتی ہے تو وہ تشریح سپریم ہے. لہٰذا ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو ایک قانون سازی کی ہے یہ بالکل بے فائدہ ہے, مخصوص نشستیں ہمارا حق ہے, وہ حق ہمیں سپریم کورٹ دے چکی ہے اور وہ ہم لے کر رہیں گے, اس لیے کوئی ہمارے اور سپریم کورٹ کے درمیان فاصلہ نہیں ہے, ہم پھر سپریم کورٹ کے سامنے کھڑے ہیں اس غیر آئینی قانون سازی کو رد کرانے کے لیے. تو انشاءاللہ یہ معاملہ آگے بڑھے گا, اس میں کچھ تاخیر ہے لیکن عوام کو حق ضرور ملے گا. آخری سوال, آخری سوال, تو ابھی مبینہ طور پہ ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو آپریشن کا فائنل راؤنڈ شروع ہو چکا ہے, لاہور سے بھی استعفے آئے ہیں, کے پی سے بھی شروع کیا, تو ابھی پاکستان تحریک انصاف کے پاس یہ دیکھیں یہ ویسے میں کہہ دوں یہ خام خیالی ہے لوگوں کی کہ پارٹی کے اندر کوئی تفرقے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں پارٹیوں کے اندر گفتگو ہوتی رہتی ہے, پارٹی بالکل متحد ہے ایک نظریے کے ارد گرد, پارٹی متحد ہے عمران خان صاحب کی قیادت کے پیچھے, لہٰذا یہ تمام چھوٹی باتیں ہیں کون آیا کون گیا اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اس سے بہت زیادہ بڑے استعفے 8 فروری سے پہلے ہو چکے تھے لیکن عوام نے ووٹ دیا اور ان تمام استعفوں کو رد کیا, ان کی کوئی اہمیت نہیں. زبردست, تھینک یو.